यसुमसी के अजीम जलाली प्यारे और खूबसूरत नाम में आप सबको सलाम। जैसा कि खुदावंद ने मौका बख्शा कि आज हम उसके कलाम में से उसकी बरक़ात को हासिल कर सकें, तो आज मैं आपके सामने खुदा के कलाम में से बयान करूँगा कि तुम्हारी रोशनी आदमियों के सामने चमके। जब मेरे अजीज़ों हम खुदा की तरफ से फ़राहम करदा सच्चाई की रोशनी लोगों तक पहुंचाते हैं तो हम उनके साथ भलाई करते हैं। खुदा के बंदा दाऊद अपने इस ज़बूर 43 की 3 आयत में बयान करते हैं कि यसुम मसीह ने अपने शागिर्दों से कहा कि तुम दुनिया के नूर हो। इसके साथ साथ उसने हमें ये ताकीद की कि वो अपनी रोशनी आदमियों के सामने चमकाएं ताकि लोग उनके नेक कामों को देख सकें। ऐसा करने से वो खुदा के कलाम में पाई जाने वाली सच्चाई की रोशनी आश्कार कर रहे होंगे। मेरे अजीज़ों, हमने अपनी रोशनी को आदमियों के सामने लेकर आना है। कौन सी रोशनी? जो खुदा ने हमें अपने कलाम के वसीला से अता की, जो खुदा ने हमें परस्तिश के वसीला से अता की, जो खुदा ने हमें दुआओं के वसीला से अता की। क्योंकि मेरे अजीज़ों, कलाम मुक़द्दस में अगर हम पढ़ें मत्ती की इंजील के 5 बाब की 14 से 16 आयत तक, तो वहाँ पे लिखा हुआ है, आज हम अपने पड़ोसियों के साथ भलाई करने और तमाम दुनिया में यानी सब कौमों को खुदा की बादशाही की खुशखबरी सुनाने से अपनी रोशनी चमका सकते हैं। मनादी के काम में हिस्सा लेना वाकई एक शानदार शर्फ है, क्योंकि बाइबल मुक़द्दस बयान करती है कि यसुम मसीह ने फरमाया, जो शहर पहाड़ पर बसा है वो छुप नहीं सकता। जिस तरह पहाड़ पर वाक़या शहर को आसानी से देखा जा सकता है, उसी तरह जब हम खुदा की बादशाही की खुशखबरी की मनादी करते हैं तो हम अपने अच्छे कामों और संजीदगी और पाक दामनी जैसी खूबियों की वजह से पहचाने जाते हैं। क्योंकि कलाम मुक़द्दस तैतुस की मार्फत उसके 2 बाब की पहली आयत में लिखा हुआ है, यसु मसीह ने कहा कि चिराग जलाकर इसे पैमाना के नीचे नहीं बल्कि चिरागदान पर रखते हैं ताकि घर के सब लोगों को रोशनी पहुंचे। कभी किसी ने ये किया है कि वो चिराग जलाए और उसे चारपाई के नीचे या किसी ऐसी जगह पर रख दे कि जहाँ पे रोशनी दूसरों तक ना पहुंच सके, बल्कि उस रोशनी से कोई फ़ायदा हासिल ना कर सके। इसीलिए आज खुदा का कलाम कहता है कि आपके पास जो रोशनी है, जो बरकत है, जो उसका फजल है, उसे लोगों तक लेकर आएं, उसे लोगों में फैलाएं ताकि आपकी रोशनी से लोग बरकत पाएं। क्योंकि मेरे अजीज़ों, कलाम मुक़द्दस बयान करता है, पहली सदी में चिराग मिट्टी से बना एक बर्तन होता था जिसमें एक सूत की डोरी होती थी। इसे जलाने के लिए चिराग में तेल, अमूमन जैतून का तेल डाला जाता था। इस चिराग को लकड़ी या लोहे के चिरागदान पर रखा जाता था ताकि घर के सब लोगों को रोशनी पहुंचे। लोग चिराग जलाकर इसे पैमाना के नीचे नहीं रखते थे। यहाँ लफ्ज़ पैमाना से मुराद एक बड़ी टोकरी है जो पैमाइश के लिए इस्तेमाल की जाती है। यसुम मसीह ये नहीं चाहता था कि उसके शागिर्द सच्चाई की रोशनी को पैमाना के नीचे छुपा कर रखें। लिहाजा हमें कभी भी मुश्किलात या अज़ियत की वजह से खुदा के कलाम में पाई जाने वाली सच्चाई की रोशनी को छुपाना नहीं चाहिए। इसका मतलब है कि हमें इस रोशनी को अपने तक महदूद नहीं रखना चाहिए। इसके बरक्स हमें हमेशा अपनी रोशनी चमकानी चाहिए। अगर खुदा ने आपको तोड़ा दिया है कि आपकी परस्तिश से लोग बरकत पा सकते हैं, तो आप अपनी परस्तिश को फैलाएं, आप लोगों को सिखाएं, लोगों को इसकी बरकत से हम किनार करें।
اگر آپ چاہتے ہیں، آپ جانتے ہیں کہ آپ کے پاس کلام سنانے کی برکت ہے، تو میرے عزیزو اس کلام کو آپ ہر اس جگہ پر لے کر پہنچے جہاں پر کوئی کلام سنانے والا نہیں، تاکہ آپ کی روشنی چمکے ان لوگوں پر جو ادھورے ہیں، کیونکہ خدا کا کلام کہتا ہے کہ چراغ کا ذکر کرنے کے بعد یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو بتایا، اسی طرح تمہاری روشنی آدمیوں کے سامنے چمکے، تاکہ وہ تمہارے نیک کاموں کو دیکھ کر تمہارے باپ کی جو آسمان پر ہے تمجید کریں۔ ہمارے نیک کاموں کو دیکھ کر بعض لوگ خدا کے خادم بن جاتے ہیں اور اس کی تمجید کرنے لگتے ہیں، اس لیے آئیں ہم دنیا میں چراغوں کی طرح دکھائی دیتے رہیں۔ دنیا کا نور بننے کے لیے ہمیں خدا کی بادشاہی کی منادی کرنے اور شاگرد بنانے کے کام میں حصہ لینا چاہیے، لیکن ہمیں اس کے علاوہ بھی کچھ کرنے کی ضرورت ہے۔ اس سلسلے میں پالوس رسول نے لکھا، نور کے فرزندوں کی طرح چلو، اس لیے کہ نور کا پھل ہر طرح کی نیکی اور راست بازی اور سچائی ہے۔ ہمارا چال چلن مثالی ہونا چاہیے۔ ہمیں پطرس رسول کی اس مشاورت پر دھیان دینا چاہیے، غیر قوموں میں اپنا چال چلن نیک رکھو، تاکہ جن باتوں میں وہ تمہیں بدکار جان کر تمہاری بدگوئی کرتے ہیں، تمہارے نیک کاموں کو دیکھ کر انہی کے سبب سے ملاحظہ کے دن خدا کی تمجید کریں۔ کیونکہ میرے عزیزو، خدا کا کلام کہتا ہے کہ اپنی روشنی کو چمکائیں، اپنی خدمت کو بڑھائیں، اپنی خدمت کو ان لوگوں تک لے کر جائیں جو ادھورے ہیں، جو کلام کی واقفیت نہیں پاتے، جو کلام کو جانتے نہیں، کیونکہ خدا کا کلام کہتا ہے کہ دنیا کا نور بننے کے لیے ہمیں نیک کام کرنے ہیں، ہمیں خدا کے کلام کے مطابق زندگی کو گزارنا ہے، ہمیں میرے عزیزو ان مسائل کو چھوڑنا ہے جو مسائل ہمیں خدا کا کام کرنے سے روکتے ہیں۔ کیونکہ ہمیں چاہیے کہ ہمارا خدا کہتا ہے کہ نور کی طرح چمکو، اور نور کی طرح تبھی چمکا جائے گا جب ہم خدا کے کلام کی روشنی سے منور ہوں گے۔ اس کے کلام کی روشنی ہمارے اندر اس طرح بھڑکے گی کہ لوگ دور سے دیکھیں گے کہ یہ واقعی خدا کا حقیقی خادم ہے، اس میں خدا کا نور کام کرتا ہے، اس میں اس کا پاک روح کام کرتا ہے۔ اور آج ضرورت ہے ہر خادم کو، ہر خدمت گزار کو، ہر پرستار کو کہ وہ اپنی روشنی کو آدمیوں میں چمکنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کرے، اپنی روشنی کو ظاہر کرے۔ لیکن آج میں اس بات پر بھی غور کروں گا کہ جتنے لوگوں میں ٹیلنٹ پایا جاتا ہے، وہ اس ٹیلنٹ کو اپنے تک محدود رکھتے ہیں۔ وہ یہ نہیں کہتے کہ اس سے کوئی برکت پائے، اس سے کوئی حاصل کر کے وہ بھی خدمت کرے، وہ بھی آگے بڑھے، کیونکہ خدا کا کلام آج اس بات کی طرف ہمیں لے کر جانا چاہتا ہے کہ تمہاری روشنی آدمیوں کے سامنے چمکے، تمہاری روشنی سے لوگ برکت پائیں، تمہارے جلالی کاموں سے لوگ برکت پائیں، تمہارے دعا کرنے سے معجزے ہوں، لوگ شفا پائیں، اور ایسی شفا کہ اس سے لوگ جانیں کہ وہ یہ حقیقی خدا کا خادم ہے۔ اس لیے میرے عزیزو، میں اس بات کو آپ تک رکھنا چاہتا ہوں، جتنے بھی یہ ٹیپ سن رہے ہیں، جتنے بھی اس کلام کو لے رہے ہیں، میں چاہتا ہوں کہ آپ اپنی خدمت کی روشنی کو دوسروں تک چمکائیں، تاکہ آپ کے وسیلہ سے لوگ برکت پائیں اور آپ کا کلام برکت کے وسیلہ سے بڑھتا چلا جائے۔ آپ کی پرستش، آپ کا ساز بجانا، آپ کو اگر کوئی ہنر ہے، کوئی بھی توڑا خدا نے آپ کو دیا ہے، تو اس توڑے کو آپ لوگوں تک لے کر جائیں، تاکہ لوگ اس توڑے کی روشنی سے چمکیں اور اس بات کا اقرار کریں کہ یہ واقعی خدا کا ایک عظیم خدا کا خادم ہے، پرستار ہے، خدمت گزار ہے۔ اور میرے عزیزو، آج ضرورت ہے ایسے خدمت گزاروں کی جو اپنی روشنی کو باہر لے کر آتے ہیں۔ اور آج
میں امید رکھتا ہوں کہ ہم اس کلام کے وسیلہ سے اپنی روشنی کو دوسروں تک چمکانے کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں گے۔ گاڈ بلیس یو، اور خدا اس کلام کے وسیلہ سے آپ کو برکت دے، آمین۔